اسلام علیکم ناظرین. ناظرین اپنی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ سے حاضر ہوں. کرکٹ سے جڑی مزید خبروں کو جاننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. پاکستان کرکٹ بورڈ کی سلیکشن کمیٹی نے نیوزی لینڈ کے خلاف 3 میچوں کی T20 سیریز کے لیے 15 رکنی اسکواڈ کا اعلان کر دیا ہے. چیف سلیکٹر انضمام الحق نے اسکواڈ کا اعلان کرتے ہوئے بتایا کہ قومی ٹیم کی قیادت سرفراز احمد ہی کریں گے، جبکہ دیگر کھلاڑیوں میں شامل ہیں فخر زمان، محمد حفیظ، صاحبزادہ فرحان، بابر اعظم، شعیب ملک، آصف علی، حسین طلعت، شاداب خان، شاہین شافریدی، عثمان خان شنواری، حسن علی، عماد وسیم، وقاص مسعود اور فہیم اشرف شامل ہیں. پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان پہلا T20 میچ 31 اکتوبر کو کھیلا جائے گا اور دوسرا میچ 2 نومبر کو دبئی میں ہوگا، جبکہ تیسرا اور آخری میچ 4 نومبر کو دبئی میں کھیلا جائے گا. تو ناظرین یہ تھی اب تک کی ہماری ویڈیو. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. اللہ حافظ.